بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم: لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. صلوات. عنوان کا اعلان کیا جا چکا ہے، قیامت اور قرآن کے عنوان پر یہاں مسلسل گفتگو ہوگی. مضمون کی اہمیت کا خیال کرتے ہوئے یہ فکر نامناسب نہیں کہ گفتگو کسی قدر سطح اذہان سے بلند ہوگی، لیکن چونکہ ہم کو ہمیشہ اپنے سننے والوں کے حسن سماعت و کیفیت قبول پر ناز رہا ہے، اس لیے ہم کو یقین ہے کہ جو کچھ کہا جائے گا اس کو کسی نہ کسی طرح آپ محفوظ کر لیں گے. یہ ضروری نہیں کہ میرے تمام بھائی ہر مسئلے کو سمجھیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ جو بھی سمجھنے کی کوشش کرے اگر صرف دوران تقریر میں اہم افکار اور اس کے عنوان ہی یاد رہ جائیں تو میں سمجھتا ہوں فہو المطلوب. ظاہر ہے کہ استعمال کے اعتبار سے لفظ عام ہے قیامت، ہمارے روزمرہ میں بول چال میں، نظم میں، نثر میں،
اتنی مرتبہ صبح سے شام تک یہ لفظ استعمال ہوتا ہے کہ خود لفظ کے معنی کی اور اس کی تفصیل کی ضرورت دائی نہیں ہے. اس کے باوجود کیا یہ حقیقت ہے کہ سارے مسلمان تفصیل قیامت سے واقف ہیں؟ کیا یہ صحیح ہے کہ سب کو قیامت پر ایسا ہی یقین ہے جس کی تعلیم قرآن نے دی ہے؟ یا یہ کہ جو تفصیلات قرآن نے بیان کی ہیں کیا واقعی ان تفصیلات پر سارے مسلمانوں کو یقین ہے، اعتماد ہے؟ ان تقریروں میں جب آپ ان تفصیلات کو سنیں گے تو آپ کو ایک گناہ حیرت ہوگی کہ یہ کس قیامت کا ذکر ہے. وہ کون مسلمان ہے جو اپنے آپ کو قیامت کا منکر بتلائے؟ مگر ایک عجیب بات ہے، قیامت غائب ہے، قیامت غائب ہے، اور اگر غائب سے اتصال نہیں ہے تو قیامت پر عقیدہ درست نہیں ہے. یعنی یہ ایک عجیب بات ہو کہ کسی غائب سے انکار کر کے کسی غائب پر ایمان لانا. یہ سلسلہ فکر کی بڑی خامی ہے. اس لیے کہ جب آپ شروع کرتے ہیں قرآن تو بے اختیار آپ کو یہ درس دیا جاتا ہے کہ یہ کتاب ان صاحبان تقویٰ کی ہدایت کے لیے، الذین یومنون بالغیب، جن کا ایمان غیب پر ہو. تو عجیب بات یہ ہے کہ اگر معاد غیب ہے تو مبدا بھی غیب ہے، اور اگر کوئی مبدا کو سمجھ نہ سکے تو معاد کو کیسے سمجھے گا؟ اس لیے غیب سے غیب متصل ہے، اور یہ سلسلہ فکر اعلان کرتا ہے کہ کسی غیب کو اسی وقت مانا جا سکتا ہے جب ہر لحظہ غیب سے اتصال ہو اور انس ہو. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے بعد ہم اسی سلسلہ تمہید میں ایک بات اور عرض کر دیں. وہ کون سا آسمانی مذہب ہے کہ جس نے قیامت کا تذکرہ نہ کیا ہو؟ ہر آسمانی مذہب میں قیامت کا تذکرہ، مگر ان کے جو مذاہب آسمانی نہیں تھے، الہامی نہیں تھے، ان کی پہچان ہی یہ قرار پائی کہ وہ قیامت کی تاویل کر کے یہ بتلائیں کہ قیامت نام ہے اپنے پیشوا کی حضوری کا. چنانچہ
ہمارا ایک مشہور طبقہ جو بہر صورت اپنی تعداد کو زیادہ دکھلانے میں مصروف ہے اور جو ایسا نہیں ہے، اس فرقے نے جس کو بہائی کہتے ہیں یہ تفصیل دی کہ معنی قیامت یہ ہے کہ حضرت ابراہیم کے لیے قیامت ہے موسیٰ کا آنا، حضرت موسیٰ کے لیے قیامت ہے عیسیٰ کا آنا، عیسیٰ کی شریعت کے لیے قیامت ہے محمد عربی کا آنا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ 1262 ہجری میں جمادی الثانی کی 5 تاریخ کو رات کے 11 بجے محمد علی باپ پیدا ہوئے اور اس طرح سے یہ محمد کی قیامت آ گئی، اور اب یہ ان کا دور ہے، معلوم نہیں یہ کب تک جائے گا۔ انہوں نے اب جو معنی قیامت لیے وہ یہ کہ کسی کی شریعت کا ختم ہو جانا، اور اس کے بعد سارے معنی بدل دیے، آراف، کوثر، سلسبیل، جہیم، میزان، صراط، سب کے معنی کچھ علیحدہ لیے، مختلف لیے۔ بالکل اسی طرح ہمارا احمدی کمنٹیٹر مولانا محمد علی قرآن کا ترجمہ کرتے ہوئے جہاں جہاں لفظ قیامت اور اس کی تشریح آئی تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہیئر آفٹر سے مراد لی جائے، یعنی آنے والے زمانے سے مراد لی جائے، بلکہ یہی بدر، احد، خیبر، خندق، یہ مسلمانوں کا کمزوری کا زمانہ، پھر مسلمانوں کی ترقی کا زمانہ، یہی ہے تفصیل محشر۔ تو ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ جہاں جہاں نگاہیں مقید تھیں محسوسات کی، جہاں حصے ظاہری کی قید میں نگاہیں، وہ نگاہیں حصے ظاہری سے باہر نہ جا سکی، اور وہ غائب تک نہ پہنچ سکی۔ انہوں نے کہا جو حواس میں آئے وہی قابل گفتگو ہے، قیامت حواس میں نہیں ہے، محسوس نہیں ہے، اس لیے اس کا انکار ان مذاہب نے کیا کہ جو خود ساختہ و پرداختہ تھے اور جنہوں نے غلط انداز میں القاء ربانی کا ذکر کیا، اور یہ بتلانے کی کوشش کی کہ ہم پر بھی وحی آتی تھی۔ بہرحال یہ حیرت ہے کہ سنت الہی جو آدم سے لے کے خاتم تک تھی اور جس نے ہر دور میں یہ بتلایا کہ قیامت آنے والی ہے، اس کو کیا ہو گیا کہ بعد خاتم جن لوگوں نے پہلے مسلح، بعد میں نبی اور آخر میں خدا بننے کا دعویٰ کیا، ان لوگوں پر اس طرح کی وحی آ گئی کہ قیامت نہیں ہے؟ یہ باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آتی، لیکن عنوان تقریر سے یہ امر خارج ہے کہ دوسرے مذاہب کے پاس کیا عقیدہ ہے۔ عنوان تقریر یہ ہے کہ قیامت قرآن کے اعتبار سے کیا ہے، یا وارثان قرآن نے قیامت کو کس طرح سے پیش کیا ہے، یہی بحث۔ لیکن اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ ہم چونکہ قرآن سے گفتگو کر رہے ہیں اس لیے سارا عالم اسلام ہمارے پیش نظر ہے، ہم مسلمانوں کو دیکھتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ ہم اگر اپنی ہی تربیت میں مصروف ہو جائیں، مسلمانوں ہی کی تربیت کو اپنا شعار بنائیں،
اور اس سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں تو ہم بڑی حد تک اپنے علم و عمل کے میدانوں میں کامیاب و کامران ہو سکتے ہیں۔ تو یہ عرض کیا جا رہا تھا کہ ہر الہامی مذہب نے قیامت کے عقیدے پر نہ فقط زور دیا بلکہ اس کو اصول مذہب اور اصول دین میں داخل کر دیا۔ آپ کے پاس بھی قیامت اصول دین میں ہے، اصول دین میں ہے، فروع میں نہیں ہے۔ یعنی جس کا منکر دائرہ اسلام سے خارج ہے، جس کا منکر دائرہ اسلام سے خارج ہے، اس لیے ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ ہم ہی میں سے اور ہمارے ہی دائرے میں سے کیا واقعی سب کا عقیدہ قیامت پر ایسا ہی ہے جو قرآن چاہتا ہے۔ اس پر فکر کریں گے، غور کریں گے۔ میں نے جیسا کہ پہلے عرض کیا، مسئلے کو بڑی سنجیدگی کے ساتھ لے کر آگے بڑھنا پڑے گا، بڑے غور و خوص کے ساتھ جانا پڑے گا۔ اس مختصر سی تمہید کے بعد صرف اتنا عرض کروں کہ اگر مبدا دل و دماغ میں پوری طرح سے یقین کے ساتھ محکم نہیں ہے مبدا، تو معاد پر بھی یقین ناممکن۔ آغاز پر اگر ایمان نہیں ہے تو انجام پر ایمان نہیں ہے، اگر ابتدا غلط ہے تو انتہا غلط ہے۔ یعنی اگر یہ دنیا صرف مادے سے بنی ہے تو روح پر نہیں جا سکتی، مادے سے بنی ہوئی دنیا مادے پہ ختم ہو جائے گی۔ اگر آغاز مادہ ہے تو انجام مادہ ہے، اگر ابتدا میٹر ہے تو انجام میٹر ہے، اور اگر آغاز میں کسی کا امر ہے، کسی کا حکم ہے، کسی کا ارادہ ہے، کسی کی مرضی ہے، تو انجام بھی کسی کا حکم ہے، کسی کا ارادہ ہے، کسی کی مرضی ہے۔ اور وہی مرضی ہے کہ جس مرضی نے ہم کو خلق کیا، ہم اپنی مرضی سے نہیں پیدا ہوئے، ہم اپنی مرضی سے نہیں پیدا ہوئے، اور اپنی مرضی سے جب پیدا نہیں ہوئے تو اپنی مرضی سے مرنا نہیں ہے، اور جب اپنی مرضی سے مرنا نہیں ہے تو پھر اپنی مرضی سے اس کی بارگاہ میں حاضری نہیں ہے۔ وہ جب چاہے بلائے، جب چاہے قیامت آئے۔ تو اس اعتبار سے پہلی فکر مبدا کے متعلق ہے، پہلی فکر مبدا کے متعلق ہے کہ آغاز کیا ہے، ابتدا کیا ہے، کائنات شروع کیسے ہوتی ہے۔ تو کیا میں یہ عرض کروں کہ عالم اسلام کے کسی ایسے مفکر کا آپ کو نام یاد ہے جس نے آغاز خلقت پر گفتگو کی ہو، جس نے مبدا پہ گفتگو کی ہو، جس نے بنا عالم پہ گفتگو کی ہو؟ کوئی مفکر عالم اسلام میں، کوئی محدث، کوئی فقیہ، کوئی مفسر، اور آگے بڑھ کے کوئی صاحب کشف، کوئی
صاحب باطن، کوئی دنیا سے کنارہ کشی کرنے والا، کوئی مرشد، کوئی پیر طریقت، کوئی راہبر، کسی نے مبدا پہ گفتگو کی ہے عالم اسلام میں، یعنی خلافتوں سے لے کر ملوکیت تک، ملوکیت سے لے کے مسند رشد و ارشاد تک، مسند رشد و ارشاد سے لے کر علم و معلوم کی دنیا میں حکیم و فلسفی تک، کسی نے گفتگو کی ہے مبدا پر کہ آغاز کیا؟ جس کو حق پہنچتا ہے مبدا پہ گفتگو کرنے کا، اسی کو حق پہنچتا ہے قیامت پر گفتگو. دیکھیے بہت غور سے، جس کو حق پہنچتا ہے مبدا پر گفتگو کا، اسی سے پوچھئے کہ قیامت کیا ہے، ورنہ جو آغاز ابتدا مبدا میں چپ ہو گئے وہ قیامت کے سلسلے میں بھی خاموش نظر آئے. فقیہ تھے، محدث تھے، مفسر تھے، بڑی محنتیں کی، دنیا کو کسی راہ پر لے جانے کی کوشش کی، مگر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سنی حکایت ہستی تو درمیان سے سنی، نہ ابتدا کی خبر ہے نہ انتہا معلوم. مبدا سے بے خبری عام ہے، صرف اتنا کہ خدا ہے اور ایک ہے. جہاں مبدا صرف اس قدر واضح ہو، وہاں قیامت بھی اسی طرح سے واضح ہوگی کہ ایک دن آئے گی قیامت، ایک دن آئے گی قیامت. قیامت کو کیوں آنا چاہیے؟ مبدا سے معاد تک تعلق کیا ہے؟ سلسلہ کیا ہے؟ تسلسل کیا ہے؟ ربط و ارتباط کیا ہے؟ اور پھر اس کی کیا مصلحتیں ہیں کہ قیامت ہو؟ کبھی کسی نے ان امور پر کوئی گفتگو کی؟ نوجوان عزیزوں کی نگاہوں میں آج کل کی صدا تصانیف ہے، کتنے لکھنے والے ہیں جنہوں نے بڑے بڑے اہم عناوین پر کتابیں لکھی، مگر کسی کتاب کا نام آپ کی نظر سے گزرا؟ مبدا و معاد، آغاز و انجام. بڑی دھوم سنتے تھے، بڑا شہرہ سنتے تھے. عبد الوہاب کی کتاب توحید کا، یہ وہی فرقہ وہابیہ کا بانی، کوشش کی اس کو پڑھنے کی، سمجھنے کی. ایک مختصر سی کتاب، اس میں بس یہی کہ غیر خدا کو نہ پکارو، معنی توحید لے دے کے یہی رہ گئے کہ انسانوں کا تذکرہ نہ کرو، ذکر میں اللہ کے بندوں کا نام نہ لو، کسی کو اپنا قائد نہ سمجھو، اللہ اللہ اللہ، بس یہ توحید کی وہ راہ ہے جو اس مختصر سی کتاب میں دکھلائی گئی ہے. سارا زور اسی بات پر کہ مسلمانوں میں ایک طبقہ یا چند افراد ایسے ہیں جو انسانوں کا بڑا احترام کرتے ہیں، وہ احترام نہ کیا جائے، اس لیے کہ وہ احترام بندگی کی حدوں تک پہنچتا ہے. یہ ہے کتاب التوحید.
بازار میں موجود ہے اردو ترجمے کے ساتھ. لیکن میں پھر ایک مرتبہ آپ کو متوجہ کرتا ہوں اس بات کہ اگر سارے عالم اسلام میں کسی نے تفصیل سے احوال تکوین کو بیان کیا کہ how the world was created, کہ دنیا کیسے بنی, امر الہی کیسے جاری ہوا اور تفصیل تکوین کیا ہے. تکوین آپ سمجھیں کریشن, تفصیل تکوین کیا ہے, کسی نے یہ تفصیل دی؟ جو تفصیل تکوین نہ دے سکے وہ تفصیل محشر کیا سمجھے. محشر ریزریکشن, اس محشر پہ گفتگو کے لیے, یعنی اس معاد پہ گفتگو کے لیے یہ لازم تھا کہ آغاز پہ نظر. تو پہلی گفتگو یہ کہ آپ اگر محسوسات سے جا رہے ہیں تو محسوس امر تو پہلا یہ ہے کہ آپ اپنے خالق نہیں ہیں, آپ نے اپنے آپ کو پیدا نہیں کیا ہے, نہ آپ کی مرضی تھی, نہ آپ کا ارادہ تھا, نہ آپ کا منشا تھا, نہ آپ کا حکم تھا, آپ ہو گئے. آپ ہو گئے, کسی کا حکم تھا. تو بے اختیار نفس انسانی نے شعور کی منزل پر پہنچ کر کہا میرا کوئی پیدا کرنے والا. بے اختیار نفس انسانی نے شعور کی منزل پر پہنچ کر آواز دی میرا کوئی خالق ہے. اور اسی کو قرآن مجید نے سورہ آراف میں 172 آیت میں یوں ارشاد فرمایا, از آقاز رب کا من بنی آدم من ظہورہم ذریتہم. یاد کرو اس وقت کو جبکہ ہم نے اولاد آدم کی ذریت سے ان کے نفوس کو طلب کیا, وہ اشہدہم علی انفسہم, اور ان کے نفوس کو ان پر گواہ قرار دیا, الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا بلا. نفس انسان نے شعور کے ساتھ کہا بے شک تو ہمارا رب. کیوں شہادت دی اور کیوں شہادت لی؟ ان تقولوا یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین, اس لیے گواہی لی ازل میں کہ کہیں قیامت میں انکار نہ کر دو کہ ہم کو تو علم نہ تھا. وہ ازل, وہ ابد, وہ آغاز, وہ انجام, وہ ابتدا میں شہادت, وہ انتہا میں سوال کہ بتاؤ تم نے شہادت دی تھی کہ نہیں دی تھی, گواہی دی تھی کہ نہیں دی تھی. تو ہر نفس کو اس کا یقین ہے کہ کسی نے اس کو پیدا کیا, کسی نے اس کو خلق, جس نے خلق کیا, یہ قرآن کی منطق ہے, جس نے خلق کیا وہ محیی ہے, حیات دینے والا, وہی ممیت ہے, وہی موت دینے والا, اور پھر اس کے بعد اسی کو یہ حق پہنچتا ہے کہ اگر ایک مرتبہ حیات دی تھی تو پھر ایک مرتبہ حیات دے اور قبروں سے اٹھا لے. میں تمہید کی طرح بعض چیزوں کو پیش کر رہا ہوں تاکہ ہم آہستہ آہستہ ان منازل تک پہنچیں کہ جن منازل تک پہنچنا اب فکر کے لیے ضروری ہو گیا ہے. تو یہ عرض کیا جا رہا تھا کہ انسان
کمال شعور پر شہادت دے رہا ہے کہ اس کا کوئی رب ہے. مگر وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ رب کیا ہے، کیسا ہے، کہاں ہے، کب سے ہے، اس کی کیا صفات ہیں، اس کی کیا کیفیات ہیں، کوئی کہہ سکتا ہے؟ توحید کے تو معنی یہی تھے، توحید کے تو معنی یہی تھے کہ علم الہی میسر ہو. تو اس اعتبار سے مبدا کا علم، آغاز کا علم، خالق کی معرفت، اس کا پہچاننا سب پر لازم ہے تاکہ قیامت سمجھ میں آئے. مبدا معاد، آغاز انجام، ابتدا انتہا. تو مبدا کے لیے جب ہم نے یہ کہا کہ کوئی ہے ہمارا پیدا کرنے والا، تو کس کو یہ حق پہنچتا ہے جو اس پیدا کرنے والے کی توصیف کرے؟ میں نے دوسری مرتبہ اس جملے کو پوچھا ہے، میں آپ کے سامنے رکھا ہے اور اس سوال کو پوچھا ہے، کس کو حق پہنچتا ہے؟ اولین و آخرین میں کوئی نام اگر آپ کو یاد ہے کہ یہ تفصیل دی ہے تو میں سمجھوں گا کہ واقعی خدا شناسی کا حق ادا ہوا ہے. مگر ایسا نہیں، جہاں جہاں نظر جاتی ہے ایک خلا ہے، ایک ویکیوم ہے. لیکن سورہ فاطر کی آیت ہے، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، ہم نے کتاب کا وارث بنایا ان کو جو ہمارے بندوں میں مصطفیٰ تھے. یہ عجیب بات ہے کہ مصطفیٰ بندوں نے یہ حق ادا کیا اور توحید پر گفتگو کی. یہ گفتگو بظاہر ادا ہے، بظاہر مشکل ہے، مگر میرے ساتھ فکر کیجئے اور سوچنے کی عادت ڈالی. فکر کس منزل پر ہے کہ ہم نے یہ تو کہہ دیا کوئی ہے ہمارا پیدا کرنے والا، مگر ما وحدہ من کیفہ، جس نے اس کی کیفیت بیان کی وہ موحد نہ بن سکا. ما وحدہ من کیفہ، جس نے اللہ کی کیفیت بیان کی کہ یہ اس کیفیت میں ہے، ما وحدہ، اس کی توحید ثابت نہیں ہے. ولا حقیقتہ اصاب من مثلہ، اور جس نے اس کی کوئی مثال دینے کی کوشش کی وہ حقیقت تک نہ پہنچ سکا. ولا یاہ علا من شبہہ، اور جس نے اس کی تشبیہ کھینچی وہ اپنی مراد تک نہ پہنچ سکا. ولا سمدہ من اشار الیہ، اور جس نے اس کی طرف اشارہ کیا اس نے اس کی سمدیت کو نہیں پایا. ولا سمدہ من اشار الیہ، کیوں؟ اس لیے کہ کل معروف بے نفس ہی مصنوع، اس لیے کہ جس کو پہچان سکتے ہو وہ سانے نہیں ہے، مصنوع ہے. جس کسی کو پہچان لو وہ مصنوع ہے. وہ کل قائم فی سوا معلوم، اور اس کے سوا جو بھی قیام کرے وہ علت نہیں ہے، معلوم ہے اس کو پیدا کیا گیا. بتشعیر المشاعر عرف اللہ مشعر لہ، اس نے حواس دیے، ثابت کر دیا کہ اس کو حواس کی ضرورت نہیں. بتشعیر المشاعر عرف اللہ مشعر لہ، وہ بے زادت بین الامور عرف اللہ ضد لہ، ایک کو دوسرے کی ضد بنایا یہ ثابت کر دیا کہ اس کا کوئی ضد نہیں. وہ بے مقارنت بین الاشیاء عرف اللہ قرین لہ، اور آپس میں اشیاء کے قرینے سے ثابت کر دیا کہ اس کا کوئی قرینہ نہیں.
كائن لا عن حدث موجود لا عن عدم بناتا ہے کائنات کو مگر غور و فکر کی اس کو ضرورت نہیں ہے موجود ہے بذات خود مگر ایسا موجود نہیں جو کسی عدم میں کبھی رہا ہو فمن وصف سبحانه وتعالى فقد صنعه جس نے اللہ کی تعریف کر دی کسی قرینے سے اس نے تصنیہ کیا فمن وصف سبحانه وتعالى فقد قرنه اس نے قرینہ پیدا کیا ومن قرنه فقد صنعه جس نے قرینہ پیدا کر دیا اس نے تصنیہ کی گنجائش رکھ دی دو ومن صنعه فقد جزاه جس نے تصنیہ کیا اس نے تجزیہ کیا ومن جزاه فقد حده جس نے تجزیہ کیا اس نے حد مقرر کر دی ومن حده فقد عده جس نے حد مقرر کر دی اس نے خدا کو محدود کر دیا ومن عده فقد جهله اور جس نے حد معین کی معدود کیا وہ جاہل رہا وہ حق کو ادا نہ کر سکا اور پھر اس کے بعد وہ منزل کہ ارشاد فرمایا قلق القلق ابتدان وانشاء القلق انشاء مخلوق کو پیدا کیا کائنات کو پیدا کیا اس طرح سے کہ فتق الاجواء وشق الارجاء وسقائك الهواء جو کو پھاڑ دیا بستہ فضاؤں کو پھاڑ دیا اور اس کے حکم نے درجہ بندی کر دی کائنات میں یہاں تک کہ ارشاد فرمایا کہ وہ جر الماء ایک سیال مادہ جاری ہوا اور کائنات میں ہر طرف یہ پایا گیا کہ ایک سیال مادہ حرکت کر رہا ہے اور وہ کیوں فقط اس لیے کہ ارشاد فرمایا اسی سیال مادے سے خلق منہا السماوات العلا والارضین السفلا بلندیوں کو پیدا کیا اور پستیوں کو پیدا کیا اس نے ساری کائنات کو پیدا کیا اور اس سلسلہ تکوین میں ان اللہ یعود بعد فناء الدنیا کما کان قبل ابتدائها جیسے اس نے پیدا کیا اسی طرح سے اس کو فنا بھی کر دے گا ابھی ہم نے تفصیل قلقت پہ گفتگو نہیں کی ہے مگر آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہے ہیں ان اللہ یعود بعد فناء الدنیا کما کان قبل ابتدائها وکیف اور کچھ سمجھ میں آیا کہ یہ فنا کیا چیز ہے وکیف لوجتما ارشاد فرماتے ہیں وان فناء الدنیا بعد ابتدائها ليس بأعجب من انشائها وابتدائها اور دنیا کا فنا ہو جانا تعجب خیز نہیں ہے اس کی ابتدا تعجب خیز ہے ليس فناء الدنيا بأعجب من ابتدائها وانشائها اور دنیا کا فنا ہو جانا اس کے ابتدا سے اور اس کے آغاز سے زیادہ تعجب خیز نہیں ہے بہت غور سے سنیے وَكَيْفَ لَوِجْتَمَعْ جَمِيعُ حَيَوَانِهَا مِن طَيْرِهَا وَبَحَائِمِهَا وَمَا كَانَ مِن مُرَاهِهَا وَسَائِمِهَا اور ہاں اگر ساری دنیا کے جاندار اس کے پرند اس کے چرند اس کے درندے اس کے پالتو جانور اس کے وحشی جانور اور پھر اس کے عقل مند متبلدت اممہا واقعاسہا اس کے مفکر اس کے حکیم اگر وہ سب کے سب جمع ہو جائیں لوجتما اگر یہ سب کے سب جمع ہو جائیں ارشاد فرماتے ہیں کہ ان کے لیے ممکن نہیں ہے
کسی حال میں بھی کہ اگر یہ سب کے سب جمع ہو جائیں تو ماں قدرت, ماں قدرت, ان کو قدرت نہیں ہے علی خلق الشیء کہ ایک ذرا سی چیز کو بھی پیدا کریں, حتی بعوضتن, یہاں تک کہ وہ مچھر ہو. فرماتے ہیں کہ ایک مچھر کو ساری کائنات مل کے پیدا نہیں کر سکتے. وہ ماں قدرت اللہ اہدا سے ہاؤ, قدرت نہیں ہے کہ اس کو پیدا کرے. وہ ماں علمت کیف السبیل الى ایجادہا, اور نہ اس کو علم ہے کہ اس کا ایجاد کس طرح سے ہو, کس طرح سے بنے. ایک مچھر کو دنیا پیدا نہیں کر سکتی ہے. ارشاد فرماتے ہیں کہ تحیرت العقول فی علم ذلك ورجعت خاصیتن حسیرتن, عقلیں حیران ہیں کہ یہ چھوٹی سی مخلوق کیسے پیدا ہوئی. اس لیے ناچار و محروم عقلیں واپس آئیں, یہ جملہ اہم ہے. مقلتن بالضعف عن انشائها ومزعنتن بالعجز عن فنائها, عقلیں عاجز ہیں کہ نہ مچھر کو کوئی خلق کر سکتا ہے نہ مچھر کی نسل کو کوئی فنا کر سکتا ہے. فنا نہیں کر سکتا. دنیا صرف حیرانی کا اظہار کرتی ہے کہ یہ مخلوق بہت زیادہ ہے, اخبار بھرے پڑے ہیں, مگر اس خطبے کی شان دیکھیے کہ دنیا کے سارے عقل مند مچھر کی نسل کو دنیا سے نہیں مٹا سکتے. کیوں نہیں مٹا سکتے؟ اس لیے کہ انہوں نے پیدا نہیں کیا ہے. پیدا نہیں کیا ہے. تو جو پیدا کرتا ہے وہی فنا کرتا ہے. جس کے آغا ہاتھ میں, جس کے دست قدرت میں خلقت ہے, اسی کے دست قدرت میں موت ہے. ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ ہے وہ منزل کہ جہاں ایک مچھر کو کوئی پیدا نہیں کر سکتا, اس نے ساری کائنات کو پیدا کیا اور ساری کائنات کو فنا کر دے گا. ثم یعیدھا بعد فنائھا, اور فنا کے بعد پھر اس کو پلٹائے گا. اس لیے نہیں کہ اس کو ضرورت ہے, اس لیے نہیں کہ اس کو حاجت ہے, اس لیے نہیں, لا لانصراف من حول الوحشت الى حول الاستئناف, اس لیے نہیں کہ اس کو تنہائی سے گھبرا گیا تھا وہ چاہتا تھا کہ مانوس ہونے کے لیے پھر قیامت ہو جائے اور مخلوق آ جائے, نہیں, بلکہ وہ عدل کا تقاضا ہے کہ یہ آغاز ہو یا انجام. یہ میں نے مختصر جملے مختلف مقامات سے آپ کے سامنے پیش کیے اور نہج البلاغہ کو آپ کے سامنے رکھا, یہ بتلانے کے لیے کہ اگر کسی اور مفکر نے توحید پہ اس شان سے گفتگو کی ہو تو ہم اس کو یقیناً اسلام کے بیش بہت کارناموں میں سے ایک کارنامہ سمجھیں گے. مگر عجیب بات یہ ہے کہ نہ کسی نے گفتگو کی نہ کسی نے دعویٰ کیا, نہ کسی نے گفتگو کی نہ کسی نے دعویٰ کیا, اور جس نے گفتگو کی اس نے اس شان سے گفتگو کی, اس شان سے گفتگو کی کہ جب جاسلیق نصرانی نے, یعنی نصارہ کے بہت بڑے عالم نے, بعد وفات رسالت مآب علی سے پوچھا کہ میرا ایک سوال ہے جواب دے دے. آپ نے کہا کیا ہے؟ کا سوال یہ ہے کہ آپ نے محمد کے ذریعے سے خدا کو پہچانا یا خدا کے ذریعے سے محمد کو پہچانا؟ آپ نے ارشاد فرمایا بہت اچھا سوال کیا, میں نے محمد کو پہچانا ہے خدا کے ذریعے سے. نعرہ حیدری!
نے کہا کیا ہے؟ کہا سوال یہ ہے کہ آپ نے محمد کے ذریعے سے خدا کو پہچانا یا خدا کے ذریعے سے محمد کو پہچانا؟ آپ نے ارشاد فرمایا بہت اچھا سوال کیا، میں نے محمد کو پہچانا ہے خدا کے ذریعے سے. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، میں نے محمد کو پہچانا ہے خدا کے ذریعے سے. اب آپ کو کچھ زحمت کرنی پڑے گی اگر ان تقریروں کو مسلسل سننا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا الشمس کورت وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُجِّرَتْ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ وَالْجَوَارِ الْكُنَّسِ وَاللَّيْلِ إِذَا أَصْعَصَ وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسَ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ. نعرہ تکبیر، ترجمہ پھر کبھی آپ بھی کر سکتے ہیں ترجمہ، گھر جا کے پڑھیے، یہ سورہ تکویر ہے. انه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم امين ما صاحبكم بمجنون وما هو على الغيب بزنين ولقد راه بالافق المبين ما هو على الغيب بزنين. ترجمہ پھر مگر اتنی سی بات کہ رسول نے کہا ہے کہ قیامت آئے گی. کون رسول؟ صاحب عرش کے نزدیک رہنے والا، جس کی اطاعت سب پر لازم ہے، جو امین ہے، جو دیوانہ نہیں ہے. علی کہتے ہیں میں نے خدا کے ذریعے سے رسول کو پہچانا، یعنی رسول جب بولنے لگے اور وحی ربانی کو آپ نے دنیا کے سامنے پیش کیا تو ظاہر ہے کہ وحی نے بتلایا کہ یہ رسول ہے، وحی نے بتلایا کہ یہ رسول ہے. تو اس دل و دماغ کی ضرورت ہے جو علت سے معلول کی طرف آئے، جو خالق سے مخلوق کی طرف آئے، جو رب سے مربوب کو دیکھے، جو حبیب سے محبوب تک پہنچے. کہا میں نے تو خدا کے ذریعے سے رسول کو پہچانا ہے. کچھ آپ سمجھ گئے؟ یعنی خدا نے پہچانوایا ہے کہ میرا بندہ یہ ہے. اب اگر دنیا نے رسول کے ذریعے سے خدا کو پہچاننے کی کوشش کی تو اس کے معنی یہ کہ انہوں نے رسول ہی کو تو پہچانا نہیں، ابھی رسول ہی کو تو پہچانا نہیں، خدا کو کیسے پہچان رہے ہیں؟ اور اگر خدا کو پہچاننا ہے تو اسی طرح سے پہچاننا ہے کہ خدا کے ذریعے سے پہلے رسول کو پہچان. بڑا اہم مسئلہ ہے خدا کے ذریعے سے پہچانا، عین کمال کے ذریعے سے پہچانا، عین علم کے ذریعے سے پہچانا، عین عادل کے ذریعے سے پہچانا، عین مرید و ارادے کے ذریعے سے پہچانا، عین قدرت کے ذریعے سے پہچانا. ہر صفت کو دیکھ کے جب ادھر دیکھا تو مظہر پایا، مظہر پایا. جب ادھر سے ادھر دیکھا تو پتا چلا کہ اس میں نقص نہیں ہے، اس میں کوتاہیاں نہیں ہیں، کمی نہیں ہے، صرف ایک کمی ہے، اور وہ کمی یہ ہے کہ یہ ممکن ہے، وہ واجب ہے. یہ عبد ہے، وہ معبود ہے. اتنا کمال اس کو عطا کیا اور اس منزل کمال پر اس کو پہنچایا، مگر جن کو یہ منزل نصیب نہ تھی
آخری حصے تقریر کے آج جو تمہید تھی جن کو یہ منزل نصیب نہ تھی وہ مبدا کو تو یوں بھول گئے تھے کہ مبدا سمجھ میں نہیں آیا. پہلا اصول دین کا پہلی اصل قیامت کو یوں بھول گئے تھے کہ جب مبدا ثابت نہیں ہے تو قیامت کو کیا سمجھیں گے. تیسری اصل تھی نبوت. مبدا معاد نبوت. دنیا اسلام نے کہا کہ اصول دین تین ہیں. اصول دین تین. تو بہرحال اس مسئلے میں بحث کی فی الحال ضرورت نہیں ہے. پوچھنا یہی ہے کہ یہ اصول دین سمجھ میں آئے. اصول دین سمجھ میں آئے. مبدا سے غفلت, معاد سے غفلت, درمیان نبوت. تو نبوت کا قیاس اپنے نفس پر کیا اور کہا ہم جیسے تھے, ہم جیسے تھے. تو اس منزل پر عزیزان گرام کیا سمجھ سکیں گے اس سلسلہ فکر کو کہ جو توحید سے عدل تک جائے, عدل سے نبوت پر آئے, نبوت سے سلسلہ ہدایت کو لے کر امامت کی راہوں سے قیامت تک پہنچے. یوم ندعو کل اناس بامامہم. تو یہ عقیدہ نہیں ہے, یہ ضرورت ہے. اب آپ اس بحث کو سنیں گے, جب وہاں تک پہنچ جائیں گے تو پھر حق ہے پیغمبر کو یہ کہنے کا, یہ حق ہے پیغمبر کو کہنے کا کہ ہم وہاں بھی ہوں گے, ہم وہاں بھی ہوں گے. اور رسول سے بڑھ کے کون اس بات کا حقدار ہے جو یہ دعویٰ کرے؟ اس لیے کہ قرآن کہہ رہا ہے رسول وہاں ہوگا. رسول نے یہ کہا کہ یہ قیامت ہے تو چھوڑ نہیں دیا. کہا نا وساتو, کہاتا ہے میں اور قیامت تو اس طرح سے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں, اپنی انگلیوں کی طرف اشارہ کیا. تو جب وہاں تک آئیں گے تو نگران امت بھی ہوں گے, نگران امت بھی ہوں گے. اور ایسی منزل پر دیدنی ہوگا وہ حال قیامت کہ جہاں رسول آئیں گے اور کسی کو مختار بنائیں گے. کہ آج یوم قیامت بھی ہے, آج یوم شفاعت بھی. اس منزل پر پہنچ کر اور تقریر کو خاتمے پر پہنچاتے ہوئے اگر میں یہ کہوں کہ خورشید آسمان ادب کا طلوع ہے, خورشید آسمان ادب کا طلوع ہے, مدح جناب فاطمہ زہرا شروع ہے. قلب سلیم وقت خضوع و خشوع ہے. اے قلب, قلب حضرت مریم رجوع ہے. اے چشم پاک پردہ مژگاں کو ڈال دے, مردم کو جلد اپنے مکان سے نکال دے. کہتے ہیں جس کو شافع محشر و فاطمہ ہے, جو حسن حسین کی مادر و فاطمہ. نعرہ تکبیر. بیٹے کا جس کے آہ کٹا سر و فاطمہ, بیٹی کی جس کی چھن گئی چادر و فاطمہ. کیا کیا مصیبتیں سہی امت کے واسطے, آئے گی روز حشر شفاعت. فاطمہ پہلی مجلس, پہلی محرم,
سلسلے میں نام آیا میری نگاہیں دیکھ رہی ہیں کہ 28 رجب کی رات کو جنت البقیع میں ماں کی قبر سے حسین لپٹے ہوئے ہیں اور مادر گرامی سے اذن مانگ رہے ہیں کہ اماں وطن چھوڑ دوں اماں حسین آوارہ وطن ہو رہا جو کچھ بھی ہو مگر یاد رکھنے کی کوشش کیجئے فاطمہ انسیہ حورہ فاطمہ درۃ النورہ فاطمہ حواء عالم عقلی فاطمہ صورت نفس کلی فاطمہ مریم کبریٰ فاطمہ رشک صفورہ و آسیہ فاطمہ بضعت الرسول فاطمہ کمال عبادت الہی میں بطول فاطمہ جان آل محمد فاطمہ نفس آل محمد فاتحہ فاطمہ روح آل محمد فاطمہ وہ کہ جس کو حق نے پردے میں رکھا اور بتلایا کہ روح پردے میں ہے وہ فاطمہ آج سے سر کھلے ہر مجلس میں حسین اذن مانگ رہے ہیں آپ ہم بھی اتنا عرض کریں شہزادی سے کہ شہزادی آج پہلی تاریخ ہے آپ کے اذن سے آپ کی اجازت سے ہم نے اپنے ماتم قدوں کو سنوارا ہے عزا خانے سجائے گئے ہیں شہزادی اسی توقع پر کیا آپ آئیں گی علم کے ساتھ ساتھ جلوس کے ساتھ ساتھ ماتمداروں کے ساتھ ساتھ تو حسین گئے اور اب مجھ میں تاب نہیں ماں کی تربت پہ گئے شاہ بچشم خوبار اتری محمل سے بسد آہو فغا زینب زار دوڑ کر قبر سے لپٹے جو امام ابرار ہاتھ زہرا کے نکل آئے لہج سے ایک بار آئی آواز نہ رو دل کو قلق ہوتا ہے قبر ہلتی ہے کہ لے جا میرا شک ہوتا ہے ہاں بلاؤ میرا ابا سے دلاور ہے کہ وہ فدا ہے میرے پیارے پم سکتے اس پر شکم غیر سے کو ہے تو وہ میرا ہے پسر یہ صدا سن کے برادر کو پکارے سرور ابھی رہوار کو آگے نہ بڑھاؤ بھائی یاد فرماتی ہے اما ادھر آؤ بھائی آ کے عباس نے سر رکھ دیا بھائی نے مدا آئی زہرا کی ندا میں تیری غربت کے نثار اپنے پیاروں کے برابر میں تجھے کرتی ہوں پیار دھیان بھائی کی حفاظت کر رہے ہیں دلدار کوئی غربت میں اسے مار نہ ڈالے بیٹا میرا شبیر ہے اب تیرے ہمارے